ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. الكريم الصادق الامين سيد المرسلين وخاتم النبيين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان امام الاولين والاخرين الصالحين الصابرين الصادقين خليفه الله امامنا ميرا مهدي عليه السلام قد جاء ومضى والصلاه والسلام عليهما وعلى الهما واصحابهما اجمعين اما بعد فقد قال الله تعالى في القران الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم نام سے شروع کرتا ہوں اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے مرشدین کرام فقراء عزام طالبان خدا طالبان دنیا طالبان مولا طالبان نبی طالبان شہدا طالبان بزرگان دین نبوت و ولایت آج جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک موقع پر یہ فقیر سراپا تقصیر خدمت گزار سلسلے بندگی میرا شاہ قاسم مجتہدی کو رحمت اللہ علیہ آپ کے سامنے موجود ہے اور بحیثیت قطرہ اس سمندر کا جس سمندر کو نام نامی اس میں گرامی بندگی میرا شاہ قاسم مجتہدی کو رحمت اللہ علیہ کا لقب دیا گیا ہے آج ایک ہی عنوان پر تقریر کرے گا اور جو عنوان ہے طب نبوی کیونکہ یہ موقع ایسا ہے کہ کچھ ڈاکٹر سروش صاحب ڈاکٹر عثمان صاحب ڈاکٹر نصرت صاحب اور بھی دیگر ڈاکٹر سے تشریف ہوئے ہیں تو آپ کے سامنے صحت کے بارے میں ایک بات کہتا چلوں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پروردگار عالم کی بارگاہ میں ہمیشہ کچھ نہ کچھ سوالات کرتے تھے ایک دفعہ اللہ تعالیٰ سے انہوں نے ایسا سوال کیا کہ یا اللہ اگر آپ میری جگہ ہوتے تو آپ مجھ سے کیا پوچھتے اور کیا آپ کی دعا کرتے اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ آپ نے یہ بہت خاص سوال کیا اگر ہم آپ کی جگہ ہوتے تو صحت اور صحت مند تو مطلب یہ ہے کہ اگر سی بات آئی ہے اور پرنسپل بھی ہیں جو علمی صحت کے ذمہ دار ہیں اور ڈاکٹرز ہیں جو جسمانی صحت کے ذمہ دار ہیں اور جو مرشدین ہیں جو روحانی صحت کے اور عقائد کی صحت کے آخرت کی صحت کے ایمان کی صحت کے دل کی صحت کے اور نظریات کی صحت کے ذہن کے صحت کے نگران ہیں تو یہاں پر آج طب نبوی میں صحت کو بات ہوگی ابھی قرآن مجید کی جن آیات شریفہ کی تلاوت کی سعادت حاصل کی گئی ہے اس کے بعد اگر کوئی انسان اپنی ذات پر لے گا تو وہ بات غلط ہوگی ایک عام طور پر بات ہے وہ عام بات یہ ہے جو ہم سب پر عائد ہوتی ہے ہم تمام میلاد کے اس جشن کا حصہ ہیں کوئی اپنے دل پر نہ لے اب وہ بات یہ ہے کہ احمد مجتبی محمد مصطفیٰ سرور کونین رسالت نعت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک زنانے نے آ کے آپ سے شکایت کی کہ بیٹی جو ہے یا بیٹا شکر بہت کھاتا ہے یا کھاتی ہے آپ نصیحت کیجئے آپ نے فرمایا ایک ہفتے بعد اس کے بعد جو ہے ایک ہفتے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے
فرمایا کہ شکر ہو تو پھر یہ بات آپ پہلے بھی فرما سکتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا ہم سب قربان جائیں. فرمایا تب میں نے شکر نہیں چھوڑی تھی اور اس کے بعد چھوڑ چکا ہوں تب آپ کے سامنے نصیحت کرا. تو فقیر بحیثیت عامر بحیثیت ذمہ دار بحیثیت روحانی حکیم آپ کے سامنے خود عمل کر کے کہہ رہا ہے. حدیث شریف میں ہے تا درشتی بندہ تم کبھی بھی موٹاپے کو ہنر مت سمجھو. آج سب سے زیادہ ڈاکٹروں کے پاس مسلمان جو اپنے آپ کو کہتے ہیں موجود رہتے ہیں, دواخانے پل رہے ہیں, کلمہ پڑھنے والوں نے دواخانوں کو پالا اور سارے کے سارے بی پی شوگر اختلاج اور پریشان حالی کے شکار ہیں اور تمام کے تمام کسی نہ کسی مرض کے شکار. تو آپ کے سامنے طب نبوی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک واقعہ کہتا چلوں. بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے دفعہ پوچھا یا رسول اللہ میں خوبصورت بننا چاہتی ہوں کیا کروں؟ تو فرمایا اے عائشہ 40 دن شہد کے ساتھ کھجور کا استعمال کرو. اس کے بعد وہ 40 دن کے بعد آئیں تو سیرت نگار لکھتے ہیں کہ عرب میں ویسی خوبصورت زنانہ نہیں تھی. پھر آپ نے فرمایا جس گھر میں شہد کھجور یا انجیر پائے جاتے ہیں اس گھر میں بیماری کا آنا ناممکن ہے. اور ہمارے پاس بہترین سے بہترین غذائیں ہیں. بندہ پہلے خود عمل کرتا ہے اور بعد میں آپ کو کہتا ہے. اگر بندے کے سامنے یہ غذائیں رکھی جائیں تو بندہ نہیں اپناتا. جس کی گواہی یہ ہے اگر آپ اس فقیر کی کلائی دیکھیں گے تو کلائی کر کے رہے بھی نہیں سکتے, یعنی کسی قسم سے کوئی غذا کی طرف کوئی دلچسپی بندہ ہمیشہ سے دور رہا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے پیٹوں کو جانوروں کی قبریں مت بنو. ایک مرغ کھا رہے ہیں, دو مرغ کھا رہے ہیں, مرغ کی بریانی کھا رہے ہیں, بکرے کی بریانی کھا رہے ہیں, تیسرا جی کھا رہے ہیں, بکرے کی خرگوشی کھا رہے ہیں, مچھلی کی کھا رہے ہیں, رمضان میں وہاں کی ملیں کھا رہے ہیں, یہاں کی ملیں کھا رہے ہیں. لگتا نہیں کہ ہم غذا کھا رہے ہیں, لگتا ہے کہ غذا ہمیں کھا رہی ہے. اور ہم سب سے زیادہ بیمار ہیں. حضرت امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں کسی مرد کو توڑ رہتا تو کوڑا لے کے اس کے پیچھے بھاگ. امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا حساب ایسا رہا ہے آپ اپنے ہاتھ میں دبلا رکھتے اور ہمارے پاس ہر دوسرے کو توڑ. مطلب یہ کہ پہلے صرف زنانہ کو توڑ ہوا کرتے, آج مردانہ بھی اس میں شامل ہو چکا. اللہ اکبر, ہم کتنے پسماندہ ہو رہے ہیں. آج سے کچھ برس پہلے ہمارے پاس کسی بھی دعوت میں ڈبل کا میٹھا بن جاتا تو وہ بڑی سمجھی جاتا, بغیر کھانا بڑا سمجھا جاتا. آج سب سے زیادہ پھینکنے میں جاتا اور اس کے علاوہ ہماری دعوت کی صبح کی ہوتی تھی جس میں یہ روشنی اور جس میں یہ شامیاں ہیں اور یہ جس میں شادی خانوں کے زیادہ خرچے نہیں ہوتے تھے, مسجد میں نکاح ہوتا تھا اور کسی بڑے آنگن میں کھلا دیا جاتا. آج یہ ماحول ہے کہ آج ہم سمجھتے ہیں اچھا کھانا صحت کا ضامن ہے, لیکن طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ آپ صحت تب تک ہے جب تک کہ کم ہو. سب سے زیادہ کھانا آج ہے اور سب سے زیادہ بیماری آج. کم عمر سے کم عمر لوگ شوگر, کم عمر سے کم عمر لوگ بی پی کے شکار ہو گئے. ڈاکٹر جو بیٹھے تھے جن کو خون پلائے وہ بندے کے ساتھ انہوں نے تعلیم حاصل کی, انہوں نے دنیا میں ڈاکٹری کی تعلیم حاصل کی, بندے نے دین میں ڈاکٹری کی تعلیم حاصل کی. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم.